دو آدمیوں کو قیامت کے دن لگائے گا چلو دوزخ میں، ایک دوڑ لگا دے گا، ایک پیچھے مڑ مڑ کے دیکھے گا، اللہ دونوں کو بلا لے گا، ابھائی کیوں دوڑ لگا رہے ہو، آگے دیکھ نہیں رہے ہو، آگئے. وہ کہنے لگا یا اللہ تیری نا ماننے کی وجہ سے تو آگ کا حکم ہوا ہے، میں نے سوچا آج ہی مان لوں شاید تو خوش ہو جاؤں. اللہ دوسرے سے پوچھے گا جب تو کیوں پیچھے مڑ مڑ کے دیکھ رہا ہوں، کہ یا اللہ تیرے نیک بندوں سے سنا تھا تو بڑا مہربان کریم ہے تو میں مڑ مڑ کے دیکھتا، کہا ابھی تیری شان کریمی مجھے واپس بلا لے گی. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اچھا جاؤ جاؤ جنت میں جاؤ مزے کا. وہ تو یوں معاف کرنے کے بہانے ڈھونڈتا ہے، ایک آدمی کی ایک نیکی کم پڑ جائے گی، پچاس پچاس، اللہ کہے گا 51 کر دے تو جنت، 50 گناہ 50 نیکیاں. اس نے کہا چلو ایک نیکی طلب جائے گی، ماں پہ وہ چاچے دادے تائے نانے نانیاں سارے اس کھنگال مارے، کسی نیکی نہیں دیتی اس کی، ہائے ہائے کی. تو ایک آدمی ساتھ کہنے لگا بھائی کیا ہوا، ہائے کیوں کر رہا؟ کہے گا ایک نیکی سے مار کھا گیا ہوں. کیا ہوا؟ کہ میری 50-50 تو میں مثال دے رہا ہوں، کہ میری 50-50 ہیں، ایک نیکی کھٹ گئی ہے، وہ نہیں کوئی بھی نہیں دے رہا، تب میرے لیے دوزخی ہے. وہ کہے گا آپ شیر، کہے گا میاں مبارک ہوئی تیرا کام بن گیا. وہ کہے گا کیوں بن گیا؟ وہ کہے گا میرے کو ہے یہ کہ نہ ہوئے تامی لتر تو ہوئے تو تامی لتر تو تو تا موج کر. وہ تو پٹھی چھلانگے لگاتا وہ آئے گا، کہے گا یا اللہ میرا کم بن گیا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کیسے بن گیا؟ وہ کہ فلاں بندہ کہتا میں نیکی دیتا ہوں، کہا اس کو بلا، وہ بھی آ جائے گا. اللہ فرمائیں گے اسے نیکی دیتے ہو؟ کہا جی دیتا ہوں. اللہ فرمائیں گے کیوں دیتے ہو؟ آج تو ماں نہیں دیتی تو کیوں دیتا ہے؟ وہ کہے گا یا اللہ میری ایک ہے، میرے تو کسی کام کی نہیں، ہو تعمیم دوزخ ہے نہ ہو تعمیم دوزخ ہے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اچھا تو آج مجھ سے بڑا سخی بننا چاہتا ہے، چل تو بھی اس کے ساتھ جنت میں جا اور یہ بھی جنت میں جا.